مناسب قیمت کے سمارٹ فونز کی مارکیٹ کے لیے سامسنگ نے سامسنگ گلیکسی A31 پیش کر دیا۔ اس فون میں 20:9 اسپیکٹ ریشو کے ساتھ 6.4 سپر ایمولیڈ سکرین ہے۔ اس فون میں ریئر فنگر پرنٹ ریڈر شامل کرنے کی بجائے انڈر ڈسپلے فنگر پرنٹ ڈسپلے شامل کیا گیا ہے۔ اس فون کی بیک پر 48 میگا پکسل مین کیمرہ، 8 میگا پکسل الٹرا وائڈ اینگل کیمرہ، 5 میگا پکسل میکرو اور 5 میگا پکسل کا ڈیپتھ سینسر ہے۔ سیمسنگ نے اس فون کے چپ سیٹ کے بارے میں زیادہ معلومات فراہم نہیں کیے، لیکن لیک بینچ مارک سے پتہ چلا ہے کہ اس میں میڈیا ٹیک ہیلو P65 چپ سیٹ ہے۔ اس فون میں 4 GB، 6 GB ریم اور 64 GB یا 128 GB انٹرنل سٹوریج ہے۔ اضافی سٹوریج کے لیے اس میں 512 GB کا مائکرو ایس ڈی کارڈ بھی لگایا جا سکتا ہے۔ سیمسنگ گلیکسی A31 میں 5000 mAh کی بیٹری ہے جو USB-C پورٹ سے 15 W فاسٹ چارجنگ کو سپورٹ کرتی ہے۔ یہ فون بلیک، بلو، ریڈ اور وائٹ رنگوں میں پیش کیا جائے گا۔ اس فون کی دستیابی اور قیمت کا اعلان جلد ہی کیا جائے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے دل سے ضرور لائک کیجیے گا۔